ماہ رمضان کے چھٹے دن کی دعا کا ترجمہ۔ شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم کرنے والا ہے۔ اے معبود، آج کے دن مجھے چھوڑ نہ دے کہ تیری نافرمانی میں لگ جاؤں، اور نہ مجھے اپنے غضب کا تازیانہ مار۔ آج کے دن مجھے اپنی ناراضگی کے کاموں سے بچائے رکھ اپنے احسان و نعمت سے، اے رغبت کرنے والوں کی آخری امیدگاہ۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اللهم لا تخذلني فيه لتعرض معصيتك، ولا تضربني بسيات نقمتك، وزحزحني فيه من موجبات سخطك، بمنك وأياديك يا منتهى رغبة الراغبين۔